बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, एक तरफ तो हमारे मुल्क में इस वक्त कोरोना का फैलाव जो है वो बढ़ता जा रहा है। एक्टिव केसेस की तादाद में इजाफा होता जा रहा है। रोज़ाना की बुनियाद पे न्यू केसेस, जो नए केसेस हैं, उनमें भी इजाफा होता जा रहा है। साथ साथ पॉजिटिविटी यानी मस्बत आने का रेशो भी बढ़ता जा रहा है। और आपको ये भी बताते चलें कि इसका सबसे ज़्यादा जो रेशो है वो कराची में नज़र आ रहा है, यानी सिंध के साथ साथ कराची इसका एपी सेंटर नज़र आता है हमें। हम जब भी कोरोना की फैलाव की बात करते हैं और लॉकडाउन की बात की जाती है तो मुख्तलिफ तबकों की जानिब से इस पर रिएक्शन भी नज़र आता है, चाहे वो सियासी जमातें हों, चाहे वो ताजिर इत्तेहाद तंजीमें हों। हर तबके की जानिब से रिएक्शन नज़र आता है कि जी क्यों लॉकडाउन लगाया जा रहा है, क्यों दुकानों को जल्दी बंद किया जा रहा है, क्यों दफातर में जो है 50% हाजिरी के लिए कहा गया है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट को क्यों 50% कैपेसिटी पे चलाने के लिए कहा जा रहा है, स्कूल्स क्यों बंद किए जा रहे हैं। शायद हम ये नहीं सोचते कि ये तमाम चीज़ें आपकी सेहत के लिए की जाती हैं। यानी अगर आप लोगों से मेलजोल कम करेंगे, इंटरेक्शन कम करेंगे, कोविड का फैलाव रोकेंगे, तो तभी जो है आप सेहतमंद रह सकते हैं, कोरोना से बच सकते हैं। इन तमाम चीज़ों पे बात होगी नाजरीन, और हमारे साथ होंगे हमारे मुल्क के नामवर स्पेशलिस्ट भी होंगे। कोविड के जो फर्स्ट हैंड, जिनके पास इंफॉर्मेशन होती है या जो फर्स्ट हैंड कांटेक्ट रखते हैं कोविड पेशेंट से, उस हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले एक इंटरनेशनल स्टोरी डिस्कस करना चाहूँगा। अमेरिका जो कि सुपर पावर है, अफगानिस्तान के बाद अब इराक से भी इनखला की बात की जा रही है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है। यानी इराक जहां अमेरिका का तसल्लुत कई सालों से बरकरार रहा है, लेकिन अब अमरीकी खबरसां एजेंसी की जानिब से ये बात बताई गई है कि एक मुलाकात हुई है अमरीकी सदर की इराकी वज़ीर आज़म से, और उसमें मुआहदा तय पा गया, दस्तखत हो गए हैं कि 18 साल के बाद अब अमरीकी फ़ौज का जो वहाँ से इनखला है वो होने जा रहा है, मुकम्मल इनखला होने जा रहा है। बहरहाल नाज़रीन, इसी पे हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ ब्रिगेडियर गज़नफ़र साहब मौजूद हैं, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, इंटरनेशनल रिलेशंस पर बात करते हैं। हम इनसे जानना चाहेंगे। सर अस्सलाम वालेकुम, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। जी सर, क्या कहते हैं, अब ये अमेरिका की शिकस्त है या ये कि अब समझ में आ गया है सुपर पावर अमेरिका के कि इस तरीके से लोगों पर राज नहीं किया जा सकता, बेहतर ये है कि उनके दिलों पर राज किया जाए और ऐसी तमाम जगहों से अपनी फौजों को वापस बुला लिया जाए। क्या कहेंगे सर? हेलो जी, गज़नफ़र साहब, मेरी आवाज सुन सकते हैं आप? या जहाँ तक जी कोई दिलों पर राज करने का ताल्लुक है या कोई बेहतर स्ट्रेटजी को बनाने का ताल्लुक है, वो तो अमेरिकन से, जहाँ तक मुसलमान ममालिक का ताल्लुक है, वो तो उनसे एक्सपेक्ट न करे कि वो करेंगे, क्योंकि उन्होंने जिस तरह अपने एक सोच के तहत, अपनी एक स्ट्रेटजी के तहत इराक को तबाह बर्बाद कर दिया है, अफगानिस्तान को तबाह बर्बाद कर दिया है, लीबिया को तबाह कर दिया, सीरिया को तबाह कर दिया, पीछे क्या रह गया? दूसरी तरफ इसराइल को इस्तेमाल कर रहे हैं पैलेस्टाइन में मुसलमानों को मारने के लिए, और इंडिया को इस्तेमाल कर रहे हैं कश्मीर में मुसलमानों को मारने के लिए। ये है टोटल स्ट्रेटजी कि जी एलिमिनेट मुस्लिम कंट्रीज, उनको रीजन्स, मुल्कों को एरियाज में कन्वर्ट करो, वहां से सेंट्रल गवर्नमेंट का इन्फ्लुएंसेस निकालो, वहां पे डिस्टेबलाइजेशन पैदा करो, उनको किसी न किसी किस्म के शर में जो है वो इन्वॉल्व रखो। उसके लिए CIA और मुसैद, इजराइल की मुसैद और इंडिया अमेरिका की CIA काम करती है। तहरीक तालिबान पाकिस्तान किसने बनाई थी? दाइश किसने क्रिएट किया है? अफगानिस्तान के अंदर, इराक के अंदर दाइश को किसने लॉन्च किया है? तो इराक के अंदर जितना सामान और साजो सामान लेके गए थे और जितना म्यूनिशन लेके गए थे वो वहां से छोड़ के भाग गए थे अफगानी, अमेरिकन फौजी वापस आ गए थे, वो जाके दाइश ने कब्जा कर लिया। दाइश ने क्या किया? इराक को मजीद तबाह बर्बाद किया, सीरिया को तबाह बर्बाद किया, छोटे छोटे बच्चों की आपको लाशें जो है वो साहिल समंदर में पड़ी नजर आती है। तो ये टोटल स्ट्रेटेजी थी, उन्होंने अपना एम हासिल कर लिया, और उनका एम बहुत अर्सा पहले अपना बहुत सारे स्टडी पेपर्स में, बहुत सारी सोच में जो है लोगों ने डिस्क्राइब कर दिया था कि असल में चाह ये रहे हैं कि वो मुल्क के जो वो नेशन स्टेट्स जिनकी सरहदें हैं उनको ये रीजन्स में कन्वर्ट करते हैं, और रीजन में कन्वर्ट करने के बाद वहाँ पे कोई सेंट्रल अथॉरिटी नहीं है। जैसे आपने देखा इराक से आप चलें
عراق سے لے کے سیریا تک آپ کو کوئی اسٹیٹ نہیں ملتی ہے, کوئی نیشنل اسٹیٹ نہیں ملتی, کوئی سرحد نہیں ملتی, کوئی باؤنڈری نہیں ملتی. تمام کا تمام علاقہ جو ہے وہ ایک ریجن کے طور پہ کنورٹ ہوا. اب وہ اگر عراق سے نکل رہے ہیں تو کون سا وہ دنیا کے اوپر احسان کر رہے ہیں. ابھی بھی ابو غریب کی جو جیل ہے اس کی دیواریں آج تک روتی ہیں ان مظالم سے جو امریکن فوجیوں نے عراقیوں کو اٹھائے ہیں, وداؤٹ اینی لاجک, وداؤٹ اینی ریزن. صدام حسین اگر لیڈر تھا تو عراق کا لیڈر تھا نا. عراق کے لوگوں کی چوائس تھی, اس کو رکھتے اس کو نکالتے. اب امریکہ کا دنیا کا ٹھیکیدار ہے, انہوں نے کہاں سے ٹھیکہ لیا دنیا کا. بریگیڈیئر صاحب, سر آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا یہ امریکی عوام کا پریشر ہے جس کی وجہ سے امریکہ اب ہر جگہ سے اپنی فوجیں وڈرا کر رہا ہے, یا افغانستان کے بعد اب عراق میں وڈرا کی جا رہی ہیں, یا پھر عقل مندانہ فیصلہ ہے, یعنی ایک باقاعدہ فیصلے کے تحت کہ جو کچھ اچیو کرنا تھا اچیو کر لیا ہے, جتنی آئل پہ باقی چیزوں پہ عرب ممالک سے جو کچھ حاصل کرنا تھا ایک چیزیں حاصل کر کے اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ اب بیکار ہے یہاں مزید اسٹے کرنا اور یہاں سے ہم انخلا کر دیں. کیا کہیں گے؟ عقل تو ان کی حساب سے وہ سوچ رہے ہیں نا, ہمیں تو اس حساب سے سوچتے ہیں جس حساب سے دنیا آج نظر آ رہی ہے. اور دنیا میں ایک صہیونی قوتیں ہیں, ایک زیونسٹ فورسز ہیں. امریکن عوام جو ہیں وہ تو تابع ہیں یہودیوں کے. امریکی عوام جو ہے تو زیونسٹ جو ہے اور زیونزم کی جو سازشیں ہیں اس کے غلام ہیں. ان کی اپنی سوچ تو کوئی نہیں, نہ ان کی سوچ کے اوپر کوئی عمل کرتا ہے, نہ ان کی سوچ کے اوپر کوئی پریشر بنتا ہے. یہ تو $3 ٹریلین افغانستان میں جب خرچ کر دیا, وہ کوئی امریکہ نے اپنے پاس سے تھوڑی خرچ کیا. اس نے پوری دنیا کے 43 ملک جو ہیں ان سے فیڈ ان کروایا. جب افغانستان میں سعودی اپنا سوویت یونین کے خلاف جنگ لڑی تو اس میں امریکہ نے سارا پیسہ تو نہیں دیا, وہ تو سعودی عرب نے بھی پیسہ دیا تھا, باقی ممالک نے بھی پیسہ دیا تھا. تو بات یہ ہے کہ سوچنا تو یہ چاہیے کہ کیا وہ اس خرچے سے جو ہے وہ ڈر کے جو عراق سے فوجیں واپس بلا رہے ہیں. نہیں, ان کا اپنا آبجیکٹو پورا ہو گیا. ایک یہودیت کا دنیا میں ایک آبجیکٹو ہے, ذہن میں رکھیے گا. اور امریکن پریزیڈنٹ جتنے ہیں وہ یہودیوں کے غلام ہیں, وہ زیونسٹ کے تابع ہیں, وہ نیتن یاہو جیسے لوگوں کے تابع ہیں. وہ والا گریف پہ جا کے روتے ہیں اور وہ کھڑے ہوتے ہیں. بش جو ہے وہ سب سے بڑا ٹیررسٹ تھا دنیا کا. ہی واز دی بگیسٹ ٹیررسٹ ان دی ورلڈ, جس نے تمام دنیا میں یہ خلفشار شروع کیا. 9/11 کا فالس فلیگ آپریشن موساد نے اور اپنا CIA نے مل کے کیا. دیر واز نو 9 فلیگ آپریشن. اگر 9/11 کا آپریشن ٹھیک تھا تو بھائی افغانستان پہ حملہ کرنے کی کون سی تک تھی؟ پھر تو ان لوگوں پہ حملہ کرتے جن کے زیادہ لوگوں نے اس میں حصہ لیا تھا. اسامہ بن لادن کو پوائنٹ بنا کے انہوں نے افغانستان کو تباہ, کیونکہ ایک اسٹریٹجی تھی گرینڈ, جیسے میں نے آپ سے بتایا کہ مسلمان ممالک کو تباہ و برباد کرنا تھا. اب جو آج جو آپ سمجھ رہے ہیں یہ B-52 بامبر یوز کیے گئے ہیں, ڈیزٹ کٹر جو یوز کیے گئے, مدر آف آل بامبس جو یوز کیا گیا, $3 ٹریلین کا افغانستان میں خرچ, تو کیا جیت گئے وہاں پہ؟ وہاں سے تو دم دبا کے بھاگے, رات کے دہلی میں بگرام ایئر بیس خالی کیا. طالبان نے گھسیٹ کے مار دیا. اپنا ان کے نیٹو کے جنرل جو خود کہتے ہیں کہ طالبان ایڈوانس کر رہے ہیں اور ہم ریٹریٹ کر رہے ہیں. کل ان کو دہشت گرد کرتے تھے, آج ان سے مذاکر. تو ان کی ہپوکریٹک پالیسیز ہیں, دوغلانہ پالیسی ہیں, دھوکہ دہی دوسری پالیسیز ہیں. کوئی چیز جو ہے وہ چیز کسی میرٹ کے اوپر نہیں ہے, بلکہ یہ ہے کہ جو ان کو یہودی کہہ دیتا ہے, جو زیونسٹ لابی کہتی ہے, جو فیڈرل ریزرو کہتا ہے, جس میں سارے یہودی بیٹھے ہوئے, یہ وہ کام کرنا امریکن پریزیڈنٹ شروع کر دیتے. اب جو بائیڈن نے آپ کو اسٹیٹمنٹ نہیں دی, میڈیا میں آئی ہے کہ یہ ہم عراق میں کوئی افغانستان میں نیشن بلڈنگ کے لیے تو نہیں گئے تھے. اور جب بش نے افغانستان میں حملہ کیا تھا تو کہتا جی ہم وہاں جمہوریت قائم کریں گے, وومن رائٹس قائم کریں گے, نیشن بلڈنگ کریں گے, افغانستان کو ایک پلورسٹ سوسائٹی بنائیں گے. تو کیا یہ سب کچھ ہو گیا؟ تو اس سے آپ ان کے اسٹینڈرڈس کا اندازہ لگا لیں. یہ جو کچھ کہتے ہیں وہ جھوٹ پہ مبنی ہے. اٹ از ناٹ بیسڈ آن اینی میرٹ. جس طرح FATF جو ہے وہ ایک بلیک میلنگ ٹول بن گیا دنیا کا, اور ایک بلیک میلنگ آرگنائزیشن بن گئی ہے جہاں پہ بلیک میلرز بیٹھے ہوئے ہیں, امریکہ جیسے, انڈیا جیسے, فرانس, جو پاکستان کو بلیک میل کرتے ہیں. آپ 26 میں سے 25 پوائنٹ پہ عمل کرتے کہتے نہیں جی آپ نے نہیں کیا. تو انڈیا آج کہتا ہے کہ ہم نے رول پلے کیا. تو یہ تمام ڈیسیٹ ہے دنیا کا, یہ ہپوکریسی ہے, یہ ریاکاری ہے جس کے اوپر یہ بڑی طاقتیں, بڑی قوتیں چل رہی ہیں. کوئی چیز یہ میرٹ پہ نہیں کرتے, یہ اپنا نیشنل انٹرسٹ سامنے رکھتے ہیں. آج اگر یہ عراق سے نکل رہے ہیں تو ان کو پتا ہے عراق کو تباہ کر دیا, اب کسی اور کو جا کے تباہ کریں گے. صومالیہ پہ نظریں ان کی, پچھلے دنوں بھی انہوں نے صومالیہ پہ ایئر اٹیک کیا شال شداب کے چکر میں.
تو یہ جو ہے جس وقت تک قوتیں خود کھڑی نہیں ہوں گی، جس وقت تک الائنسز اسٹرانگ نہیں ہوں گے، بلاکس نہیں بنیں گے، اس وقت امریکہ دہشت گردی دنیا میں کرتا رہے گا. ٹھیک سر، ٹھیک ہے سر، بہت بہت شکریہ آپ نے ہمارے پروگرام کے وقت نکالا. ناظرین، بریگیڈیئر غضنفر صاحب ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جب تک کہ یعنی عراق کا چونکہ اب ایک مقصد پورا ہو چکا ہے، اس لیے عراق سے امریکہ کا انخلا ہو رہا ہے. بہرحال ناظرین، اب ہم آتے ہیں اپنی مین اسٹوری آج کی جو ہے اس کی طرف، جو کہ ہے کرونا وائرس کے پھیلاؤ کے حوالے سے. آپ کو بتاتے چلیں کہ ڈیلٹا وائرس جو ہے وہ تیزی سے ہمارے ملک میں پھیل رہا ہے، اور نہ صرف ہمارے ملک میں بلکہ ہمارے اس شہر میں بہت تیزی سے پھیل رہا ہے. اس کی پازیٹیو ریشو جو ہے یعنی مثبت آنے کی شرح جو ہے وہ بڑھ کے 25% پر آ گئی ہے. 3000 سے زائد کیسز رپورٹ ہو گئے ہیں اور اموات میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. یہ ڈیلٹا ویریئنٹ کیا ہے؟ واقعی کیا یہ موجود ہے؟ یا جس طرح سے لوگ تنقید کر رہے ہیں کہ ایسا کچھ نہیں ہے، صرف لاک ڈاؤن لگانے کے لیے سب کچھ کر دیا جاتا ہے، اس بات میں کہاں تک صداقت ہے؟ ان تمام موضوعات پہ بات ہوگی. ہمارے جو اسٹوڈیوز میں مہمان موجود ہیں ان کا تعارف آپ سے کرانا چاہیں گے. میرے پہلے مہمان جو کہ روٹری کلب کے سابق ڈسٹرکٹ گورنر بھی ہیں، ساتھ ساتھ سربراہ ہیں عیسیٰ لیبارٹری اینڈ ڈائگنوسٹک سینٹر کے. میرے ساتھ موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر فرحان عیسیٰ. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. تھینکس لاٹ فار اسپیئرنگ یور پریشیس ٹائم اینڈ کمنگ ان مائی پروگرام. ناظرین، اس کے علاوہ ہمارے جو دوسرے گیسٹ ہیں وہ ڈپٹی DHO ایسٹ ہیں اور فوکل پرسن ہیں ایکسپو سینٹر میں جو ایک کووڈ سینٹر قائم کیا گیا، پھر ویکسینیشن کا بھی آغاز کیا گیا. اس وقت تقریباً بہت سے پیشنٹس جو ہیں وہ نہ صرف اس میں زیر علاج ہیں، وینٹیلیٹرز پہ موجود ہیں، سی پیپ بائی پیپ کا انتظام کیا جا رہا ہے اور یہ تمام فیسلٹیز فری آف کاسٹ دی جا رہی ہیں. میرے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر مجاہد صوبہ صاحب. السلام علیکم سر. سر، آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں، بہت بہت شکریہ آپ تشریف لائے. فرحان بھائی، آپ سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. سر، مختصراً میں چاہوں گا ذرا بتائیے گا یہ ڈیلٹا ویریئنٹ جو ہے کووڈ کا، یہ ہے کیا سر؟ یہ جو وائرس ہے کووڈ کا، یہ ہمیں پتہ ہے کہ میوٹیٹ کر رہا ہے، اور جب یہ پاکستان آیا تھا تو یہ کوئی 1000 ٹائمز آلریڈی میوٹیٹ ہوا تھا. اب انفارچونیٹلی یہ ڈیلٹا تو میں اس کو کم کہوں گا بلکہ انڈین ویریئنٹ کہوں گا، کیونکہ یہ انڈین ویریئنٹ ہے جو کہ پاکستان اب آ گیا ہے اور بڑے اس نے ادھر بھی ڈیمیج کرنا شروع کر دیا ہے. انڈیا میں ہمیں پتہ ہے کہ کتنا نقصان ہوا ہے اس کی وجہ سے. انفارچونیٹلی انڈیا کی بیڈ پالیسیز، بیڈ مینجمنٹ، پولیٹیکل نان ول ہونا کہ آج وہ کنٹین نہیں کر سکے اس وائرس کو، نہ اپنے لوگوں کو بچا سکے، اور اب یہ وائرس پوری دنیا میں پھیل رہا ہے اور اس نے پوری دنیا میں تہلکہ مچا دیا ہے. اور اس کا نام جو ہے وہ انڈین سے ہٹا کے ڈیلٹا رکھ دیا گیا ہے، جسٹ اس کے بھی پولیٹیکل موٹیوز ہوں گے. تو کیا یہ بات درست ہے کہ کیا ویکسین کے باوجود یہ ویریئنٹ ایزیلی کانٹریکٹ کر سکتا ہے؟ نہیں جی، ویکسین کیا کرتا ہے بیسیکلی کہ ویکسین جو ہے وہ شدت بیماری کو کم کرتا ہے، وہ 100% پروٹیکٹ نہیں کرتا، لیکن یہ دیکھا گیا ہے کہ جو سائنو فارم اور جو چائنیز ویکسین پاکستان میں لگائی گئی ہیں یہ ڈیلٹا ویریئنٹ کو سے کافی حد تک شدت کو کم کرتے ہیں. اور جتنے لوگ ایڈمٹ ہوئے ہیں یا سیریس ہوئے ہیں یہ وہ لوگ تھے جو ویکسینیٹڈ نہیں تھے، زیادہ پرسنٹیج ان لوگوں کی ہے. ان لوگوں کی زیادہ پرسنٹیج ہے. ڈاکٹر مجاہد صاحب، مجھے سر یہ بتائیے گا کہ اس وقت لوگ ایک مخمصے کا بھی شکار ہو جاتے ہیں کہ 4 ویکسینز اویلیبل ہیں، سائنو فارم، سائنو ویک، پھر کنسائنو بھی ہے جو سنگل ڈوز ہے، پھر موڈرنا اور فائزر بھی لگائی جا رہی ہے. فائزر تو بہت ہی ٹرمینلی ال پیشنٹس یا جو امیونو کمپرومائز پیشنٹس ان کو لگائی جاتی ہے. موڈرنا کہیں کہیں موجود ہے. سر، کیا سمجھتے ہیں اگر یہ کچھ لوگوں کے ذہنوں میں یہ بیٹھا ہوا ہے کہ بہتر یہ ہم موڈرنا ویکسین لگا لیں، امریکن ویکسین ہے اور اس کی جو پروٹیکٹیوٹی ہے وہ زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو سائنو فارم یا سائنو ویک جو کہ 75 سے 80% پروٹیکشن فراہم کرتے ہیں. کیا کہیں گے سر آپ؟ اچھا، پہلے تو میں آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. اور فرحان صاحب تو ایکسپو میں ہمارے ساتھ بگننگ سے ہیں، اور اس ٹل جو فرحان صاحب کی ہمارے ساتھ جو فیسلٹی ہے، جتنی بھی لیبارٹری ہے ہمارے لیے وہ فری آف کاسٹ کرتے ہیں، اس میں کوئی خرچ نہیں ہے. شک نہیں ہے کہ فرحان صاحب جو نا واقعی فراغ دل ہے، مگر ایسے کام بہت کر رہے ہیں آج کل. بالکل. تو میں بہت بہت اس حوالے سے شکریہ ادا کرتا ہوں، کیونکہ ہر وقت دن رات ہمارے ساتھ ہی رہتے ہیں جب یہ شروع ہوا تھا فیلڈ آئسولیشن سینٹر. کیونکہ شروع میں تو فیلڈ آئسولیشن سینٹر تھا، شروع تھا، پوری دنیا جو نا لاک ڈاؤن تھی، اسی ٹائم سے فرحان صاحب ہمارے ساتھ ہیں. اچھا، تو میں بہت بہت شکر گزار ہوں فرحان صاحب کا کہ یہ سمجھیں کہ 70% جو ہے نا فرحان صاحب کا ہمارے پاس جو ہے نا یہ
इनका जो है, क्योंकि Contribution बहुत है। तो कुछ हो ही नहीं सकता। बिल्कुल बिल्कुल। दूसरा ये है कि मैं सर वैक्सीनेशन सेंटर भी आपके यहाँ कायम है जी एक्सपो सेंटर में जी। दूसरा ये है कि मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि जो ना इस सिचुएशन में ये जो हेल्थ की जंग है, जो जंग चल रही है और इंसानों की जानें जा रही हैं, और इस सिचुएशन में आपने ये जो अभी प्रोग्राम हमें बुलाया है, तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और ये तो तमाम चैनलों के ऊपर होना चाहिए, क्योंकि अवेयरनेस जो है ना ज़रूरी है। बिल्कुल सर। जब तक अवेयरनेस नहीं होगी कोई बंदा आगे नहीं बढ़ेगा। अब आप आ गए कि वैक्सीनेशन का अमल दखल क्या है। मैं आपको ये बताऊं कि वैक्सीनेशन बेसिकली हमारी बॉडी की इम्यूनिटी को इंक्रीज करती है, ये वायरस का तोड़ नहीं है। वैक्सीन इम्यूनिटी बढ़ाती है। जो जिस्म में अगर इम्यूनिटी होगी, ताकत होगी, तो इससे हम लड़ पाएंगे। नो डाउट इस वैक्सीनेशन का बहुत बड़ा दखल है हमारे यहाँ। जिसने भी हमारे पास अब ये जो न हम जो न ऐड करते जा रहे हैं, जो जो न वैक्सीनेटेड आ रहे हैं, जो वैक्सीनेटेड नहीं है, जो वैक्सीनेटेड हैं उनकी सीवियरिटी नहीं है। सीवियरिटी नहीं है, यानी कॉम्प्लिकेशंस जो है, पेचीदगियां नहीं होती उस बीमारी में जो वैक्सीनेटेड है। और जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगाई उसमें सीवियरिटी ज्यादा है। ये बेसिकली क्या है, ये वायरस टोटल लंग को डैमेज करता है। अच्छा, तो उसी वजह से जो ना ये यानी वैक्सीन का नाज़रीन को यहाँ ये भी बताना चाहेंगे कि जो लोग समझते हैं ना वैक्सीन लगा के फिर एसओपीज पे अमल करना छोड़ देते हैं, एसओपीज पर अमल करें, मास्क भी लगाएं, लेकिन आप ये समझ लें कि अगर आप वैक्सीन लगवाते हैं तो उससे मर्ज में पेचीदगियाँ नहीं पैदा होती जो कि बिलाखिर मौत का सबब बन जाती हैं। बहरहाल हम आपसे मजीद गुफ्तगू करेंगे, डॉक्टर मुजाहिद भी हमारे साथ हैं, डॉक्टर फरहान ईसा भी हमारे साथ हैं, लेकिन एक छोटा सा वक्फा लेना चाहेंगे। वक्फे के बाद दोबारा आप खिदमत में हाजिर होते हैं। देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं कोविड के फैलाव के हवाले से। आप भी बताते चलें कि अगर किसी भी शख्स में कोविड की अलामात ज़ाहिर होती हैं और उसका टेस्ट मुस्बत आता है, या अगर उस वक्त तक टेस्ट की रिपोर्ट ना भी आए, तो आप कमांड एंड कंट्रोल का एक बाकायदा व्हाट्सएप नंबर है, अगर उस पर आप पेशेंट की डिटेल्स भेज देते हैं तो फिर बाकायदा सिंध में तमाम हॉस्पिटल्स जो हैं उनको सेंट्रलाइज्ड करके एक ग्रुप पे रखा गया है। जिस हॉस्पिटल में स्पेस होती है उस पेशेंट की सीवियरिटी के लिहाज से उसे फ़ौरन एम्बुलेंस भेजी जाती है, उस पेशेंट को उस सेंटर में मुंतकिल कर दिया जाता है और ये तमाम काम फ्री ऑफ कॉस्ट किया जाता है। इसमें बड़े हमें अप्रिशिएट करने की भी ज़रूरत है कि जिस तरीके से यानी बाज़ दफ़ा बहुत महंगे महंगे इंजेक्शंस भी अगर पेशेंट को ज़रूरत होती है तो वो फ्री ऑफ कॉस्ट दिए जाते हैं। नाज़रीन, आपको बताते चले हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं डॉक्टर मुजाहिद सुमरो साहब, जो कि फोकल पर्सन हैं एक्सपो सेंटर, कोविड सेंटर और वैक्सीनेशन सेंटर के, और साथ साथ डिप्टी DHO ईस्ट हैं। और हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं प्रोफेसर डॉक्टर फरहान ईसा, जो कि सरबराह हैं डॉक्टर ईसा लैब एंड डायग्नोस्टिक सेंटर के। डॉक्टर साहब, आपसे जानना चाहूँगा कि आपके पास ग्रुप पे जब कोई पेशेंट आता होगा और फिर सेंट्रलाइज्ड चूँकि एक तरीका बना दिया गया है, तो पेशेंट की सीवियरिटी देख के उसके बाद उसको लिया जाता है। एक्सपो सेंटर पे तमाम जो फैसिलिटीज़ हैं वो प्रोवाइड की जा रही हैं, इंक्लूडिंग वेंटिलेटर्स और बाकी तमाम चीज़ें। जी अच्छा, थोड़ा सा मैं आपको ये बताऊं, जो आप कमांड कंट्रोल कह रहे थे ना, अच्छा इससे पहले जब आइसोलेशन था ना, तो वो फिर जो ना खुद ब खुद जो ना पेशेंट आते थे, जहाँ जो ना फ़ोन करते थे, जहाँ जो ना PTCL पे है मोबाइल पे, फिर जो है ये गवर्नमेंट ऑफ सिंध की कोशिश से एक कमांड एंड कंट्रोल जो है वो इस्टेब्लिश किया गया। उसका मकसद ये था कि एक ग्रुप बनाया गया कि कराची में जितने भी ICUs और HDUs जहाँ हॉस्पिटल्स हैं वो उस ग्रुप में आ गए। अगर सपोज मैं अगर एक पेशेंट मेरे पास आ रहा है, या मैं एक ग्रुप पर रख लेता हूँ, उनकी पूरी जो है हिस्ट्री ये वो कॉन्टेक्ट नंबर में रख देता हूँ, फिर उस ग्रुप में कमांड कंट्रोल पे जो है मैंने कर दिया। तो जहाँ से भी जिसने भी सपोज JPMC ने उन्होंने ओके कहा कि सेंड, तो उनकी जो कमांड कंट्रोल की जो ये एम्बुलेंस है ना, वो सीधा उसका नंबर उनके पास चला जाएगा पेशेंट का, और उसको कांटेक्ट करके वहाँ से पेशेंट को पिक करके सीधा हॉस्पिटल में जो है उसी हॉस्पिटल में जहाँ पे अवेलेबल, जहाँ पे उन्होंने जो ओके किया, तो वहाँ ऑलरेडी बेड जो है ना उनके ग्रुप में देखेंगे भाई हमारे पास पेशेंट आ रहा है, उसी टाइम जो है वो रेड फ्लैग जो है अलर्ट हो जाता है कि भाई उसकी सारी सेटिंग कर देते हैं सारी। अच्छा, ये तशखीसी जितने टेस्ट होते हैं जिसमें CRP है, बड़े महंगे महंगे टेस्ट हैं नाज़रीन जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट किए जा रहे हैं। डॉक्टर फरहान, आपसे जानना चाहूँगा
جو ایکسپو سینٹر کی جو لیب ہے وہاں پہ تمام ٹیسٹ فری آف کاسٹ کیے جاتے ہیں؟ جی تمام ٹیسٹ فری آف کاسٹ، جو بھی ڈاکٹر لکھ کے دے گا وہ سب فری کیے جاتے ہیں، انکلوڈنگ سی آر پی، انٹرلیوکن 6، ایل ڈی ایچ، ڈی ڈائمر اور یہ تمام چیزیں فری آف کاسٹ؟ جی آل ٹیسٹ، کیونکہ مقصد یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں، اور اسی وجہ سے سکسیس ہے اس یونٹ کی، کیونکہ اس کو آرم فورسز نے سٹارٹ کیا، سندھ گورنمنٹ، فلنتھروپسٹ، عیسیٰ لیب اور عالمگیر ویلفیئر، سیلانی، ریڈ کریسنٹ، سوئی گیس، کے الیکٹرک، پتہ سب جمع ہو گئے ایک ساتھ، اور اس میں سمرو صاحب کی بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے کہ یہ برج تھے سب کے درمیان ود بریگیڈیئر شہزاد جو کہ 5 کور کی طرف سے نامینیٹڈ تھے۔ اچھا اب اس میں یہ ہے کہ سب چیزیں فری ہوتی ہیں، اور یہاں پہ تبھی اتنا اچھا علاج ہو پا رہا ہے کہ اس میں سارے اسٹیک ہولڈرز خود بھی انوالوڈ ہیں، جیز والوں نے سمز دے دی موبائلز کی، تو یعنی بہت کی سب کی کنٹریبیوشن ہے، اور آئی تھنک یہی چیز ہے جو کہ اس کو ہم کنٹینیو کریں، اسے سیکھنے کا ایک مرحلہ ہے، تو پاکستان اس سے پورا پروگریس کر سکتا ہے، یہ ایک رول ماڈل ہے، اور یہ سب سے پاکستان کا سب سے بیسٹ اینڈ بیسٹ، سب سے اچھا مینیجڈ اور فری آف کاسٹ آف سینٹر فار آل پاکستان کا سب سے بڑا سینٹر ہے یہ، جہاں پہ پیشنٹس کو وینٹیلیٹر، بائی پیپ، سی پیپ، میڈیسنس کے علاوہ ایوری تھنگ از فری آف کاسٹ، تمام چیزیں، ٹوتھ پیسٹ، ٹوتھ برش، کپڑے، شیمپو، ہر چیز فری دی جاتی ہے، فری آف کاسٹ، تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ڈائگنوسٹک کی امپورٹنس بھی بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ ڈائگنوسٹک صرف ڈائگنوز کرنے کے لیے نہیں ہے، تشخیص کے لیے نہیں ہے، بلکہ مانیٹرنگ، بیماری کی مانیٹرنگ، اور اس میں ایکس ریز بھی آ جاتے ہیں جو کہ مانیٹر کرتے ہیں کہ چیسٹ کی کنڈیشنز کیا ہیں، تو فزیشینز کے ساتھ ساتھ دوائیوں کے ساتھ ساتھ ڈائگنوسٹک جب تینوں مل کے کام کرتے ہیں اور ایک ہی ٹیم لیڈرشپ جیسے سمرو صاحب کی ہے، تو وہ پھر پیشنٹ کا علاج بھی بہت بہتر ہوتا ہے، اور سب سے کم ڈیتھ ریٹ جو ہے نا وہ ایکسپو سینٹر کے آئی ایچ ڈی آئی سی یو کا ہے پورے پاکستان میں۔ اچھا، مطلب پروگنوسس اور جسے ہم ماربیڈیٹی مورٹیلٹی ریشو کہتے ہیں وہ بہت کم ہے۔ ڈاکٹر صاحب مجھے بتائیے گا، اگر کسی پیشنٹ کو ٹوسیلیسیمیب یا ایکٹرما جسے ہم کہتے ہیں، یا ریمڈیسیور جو انجیکشنز یوز ہو رہے ہیں، اینٹی وائرل، ناظرین بڑے مہنگے انجیکشنز ہیں، ایون جو 3rd 4th جنریشن اینٹی بایوٹکس ہیں انجیکٹیبل، وہ بھی بڑی مہنگی ہوتی ہیں، بعض دفعہ یعنی ہم نارملی اگر بات کریں تو 5 سے 10 ہزار روپے کے انفیکشنز جو انجیکشنز ہیں وہ تو ایک دفعہ میں ویسے ہی لگ جاتے ہیں جو نارمل اینٹی بایوٹکس کے ہیں، اگر ہم اور اس سے ہائر اینٹی وائرل پہ جاتے ہیں تو بڑے مہنگے انجیکشن ہوتے ہیں، تو کیا یہ فری آف کاسٹ لگائے جاتے ہیں ایکسپو سینٹر میں؟ بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اور دوسرا دیکھیں نا کہ یہ ہم جو ہے نا پاکستان آرمی والوں کے ساتھ کام کر رہے ہیں، اور ان کی طرف سے بریگیڈیئر محمد شہزاد سعید ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر کنسلٹنٹ اگر کوئی بھی انجیکشن لکھ رہا ہے اور وہ مریض کے فائدے کے لیے ہے، وہ چاہے 2 لاکھ ہی کیوں نہیں ہو، دین اینڈ دیئر وہ آئے گی، فوراً ہی آ جاتے، فوراً ہی آئے گی، اس میں دیر نہیں ہے۔ وہ کہے گا کہ بھائی 8 بجے لگنی ہے اور 7:45 بجے کہا ہے تو 8 بجے ہی لگے گی، 8:05 پہ نہیں لگے گی۔ اچھا، ہاں یہ ہے، کوئی اتنا وہ یعنی کوئی بھی جتنے کا بھی دوائیں ہوں، انجیکشنز ہو، کچھ بھی ہو، وہ پیشنٹ ساری فری آف کاسٹ ہے۔ اور دوسرا اس میں دیکھیں نا کہ ہمارے پاس یہ ہے صرف فیلڈ ہے، فیسلٹی ساری وہی ہیں جیسے فرحان صاحب نے کہا جو آغا خان کی فیسلٹی ہے، تمام فیسلٹیز ہیں۔ نام یہ ہے کہ ایکسپو سینٹر ہے، وہ آغا خان ہاسپٹل ہے۔ اچھا، اسپیشلسٹی ساری ہیں، اینستھیٹسٹ ہیں، پلمونالوجسٹ ہیں، فزیشین ہیں، آپ کے جنرل سرجن ہیں، آپ کے جو نا آئی والے ہیں، اسکن والے، ملٹی آرگن والے ہیں، تمام، اور سائیکیٹرسٹ بھی ہیں، کیونکہ اس بیماری میں سائیکوسس کی ایلیمنٹ بہت زیادہ ہوتی ہے۔ کیوں کہ یہ واحد بیماری ہے جو اگر ہو جاتی ہے تو باپ بیٹے سے نہیں مل سکتا، ماں بیٹے سے نہیں مل سکتی، بھائی بہن سے نہیں مل سکتا، کیونکہ یہ ہے ہی ایسی نا، بالکل، تو اسی وجہ سے یہ سائیکوسس زیادہ ہے۔ دوسرا یہ کہ جب پیشنٹ کو جو دیکھ رہے ہیں نا، تو وہ بھی ایک جو نا پروٹیکشن کر کے اور جو ایسے لباس کے ساتھ جاتے ہیں، تو وہ جو مریض ہے یہ بھی نہیں دیکھ رہا کہ یہ ہے کون، کیونکہ وہ پورا کور ہوتا ہے۔ پھر وہ جب ان سے تعارف کراتا ہے کہ بھائی میرا نام فلانا ڈاکٹر ہے، نفسیاتی بھی تھوڑا سا ایفیکٹس آ جاتے ہیں، بہت زیادہ آ جاتا ہے، تو اسی حساب سے پھر جو نا یہ چیزیں دیکھی جاتی ہیں۔ اور کھانے کے حوالے سے جیسے فرحان صاحب، کیونکہ یہ جو نا کور ہوتے تھے ہمارے یہاں، جو بیٹھ کر کے یہ بنایا، ایکچوئل جو ہے نا ہم تو جو نا اس میں تھے، مگر بنانے والے فرحان صاحب تھے، شہزاد والے تھے، بیٹھ کر کے بھائی کیا کرنا ہے، کیونکہ ریڈ زون ہے، گرین زون ہے، پھر اورنج زون ہے، پھر اس میں کیا کیا کام ہے، پھر ڈپارٹمنٹ بنائے، انفیکشن سینٹر بنایا۔ اچھا، فرحان صاحب والوں کی یہ نہیں ہے کہ ہم ان کی لیبارٹری نہیں، ان کی لیبارٹری اسٹیبلش ہے
इसमें एक्सपो सेंटर में वही तमाम टेस्ट कर लिए जो है जाते ना हैं। वहीं पे हैं, हमें वो भी जरूरत नहीं पड़ रही कि हम जो ना सैंपल लेके और कहीं और जहाँ लेबर नहीं, वो वहीं पे है। ऐसी कोई जो है ना वो टेस्ट नहीं है जो हमें कहीं और से कराने पड़े। सारी यानी लोग बड़े आराम से ट्रस्ट करके आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में जा सकते हैं। फरहान साहब, क्योंकि जाहिर सी बात है आप सर फर्स्ट हैंड आपके पास इंफॉर्मेशन है, जो लोग टेस्ट कराते हैं, वाकई कोविड की शरह इस वक्त अगर मैं आपसे पूछूं तो क्या है? वाकई पॉजिटिव केसेस आ रहे हैं? अब आ कह रहे हैं 27% पॉजिटिविटी हो गई है, नॉट 25 बढ़ गई है। आज की रेट से 27% पॉजिटिविटी है। और आज जो है चीफ मिनिस्टर साहब के साथ मीटिंग हुई है, 2 दिन का टाइम है। फ्राइडे को अगर लेट से कि वो 2 दिन वो स्टेक होल्डर से ये लोग टीम्स मिलेंगी। फ्राइडे को सजेशन ये है कि कोशिश कर रहे हैं कि पूरे कराची में लॉकडाउन ना लगे, तो ये चांसेस हैं। फ्राइडे को बहुत क्रिटिकल मीटिंग है कि लॉकडाउन की तरफ जाया जा सकता है, कंप्लीट लॉकडाउन, नॉट कंप्लीट लॉकडाउन, जिस तरह पहले एक दफा इस वक्त जो है केसेस बेतहाशा बढ़ते जा रहे हैं। मुजाहिद उमरो साहब तो डे 1 से हैं। मैं तो हैरान हूँ कि जिनकी तरह 24 घंटे ही जागते रहे पेशेंट्स की खातिर, बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। आई थिंक इन जैसे लोग और सिंध गवर्नमेंट ने जो कंट्रीब्यूशन किया है वो तारीफ के मुस्तहक हैं, एनसीओसी की तरह। अच्छा, अब सिचुएशन ये आ रही है कि एक और जो इंटरेस्टिंग चीज़ ये आ रही है कि जितने अब जो केसेस पॉजिटिव आ रहे हैं उनमें से 70% जो है वो डेल्टा वेरिएंट के आ रहे हैं। ये डेल्टा वेरिएंट की जो अलामात हैं वो डिफरेंट हैं। वो चेस्ट से ज़्यादा नज़ला ज़ुकाम हो रहा है, कमज़ोरी, थकन, डिप्रेशन, वॉमिटिंग, मतलब उल्टी, डायरिया, पेट में दर्द, और ये ऐसे साइन सिम्टम्स हैं जो कैजुअल से लगते हैं और ये भी कोविड के हैं। जिसके अंदर ये ऐसी अलामात इस वक्त कोई भी आ रही है उसको चाहिए एक मुस्तनद डॉक्टर को दिखाए और अपना टेस्ट कराए, क्योंकि ये वेरिएंट जो ये बहुत ज़्यादा फैल रहा है। अच्छा, सेकंड चीज़ ये कि जिन्होंने वैक्सीन नहीं कराया वो तो बहुत ही ख़तरे में। तो मैं सबसे हाथ जोड़ के गुजारिश करूँगा, मुजाहिद उमरो जानते हैं कि सारे हॉस्पिटल्स फुल हो चुके हैं। इस वक्त क्राइसिस सिचुएशन दोबारा आ गई है इस 4th वेव के अंदर, और ये यंगर एज की पॉपुलेशन पे भी असर कर रहा है। ये 40s में, लेट 30s में ऐसे लोगों को जिनके अंदर इतने मॉर्बिड साइन नहीं थे, डायबिटीज, ब्लड प्रेशर, दूसरी बीमारियां नहीं थी, उसको भी असर कर रहा है और ये बहुत फास्ट फैल रहा है। और अगर आज हमने इसको कंट्रोल नहीं किया तो ये जो है ये इंडिया जैसे हालात जो है ना वो चांस जा सकते हैं। ये बहुत सीरियस है। डॉक्टर साहब, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि इस वक्त अगर मैं बात करूं ऑक्यूपेंसी की, तो कितने % ऑक्यूपेंसी है आपके यहाँ, यानी कितने बेड्स खाली हैं या टोटली भरा हुआ है? हमारे पास जो ऑक्यूपेंसी है 140 बेडेड है। 140 बेडेड है, मगर हमने एक्स्ट्रा बेड 5-6 लगाए हुए हैं, क्योंकि हमारे पास सबसे ज्यादा हूँ से आ रहे हैं, घरों से आ रहे हैं। अच्छा, सीवियरिटी ज्यादा है, क्योंकि उनके लिए तो जो ना वो बेचारे कहाँ जाएंगे। तो कंप्लीटली पॉपुलेटेड है, भरा हुआ। सिर्फ एक्सपो नहीं, ओवरऑल जो ना, यानी अगर मैं आपसे ईस्ट की बात करूं तो यहाँ की जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं उनमें भी पेशेंट्स जो है मौजूद है? हर जगह पे है ना, हर जगह पे, क्योंकि चल ही यही रहा है। क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने जो इलेक्टिव सर्जरीज हैं, जो नॉर्मल सर्जरी होती है विदाउट इमरजेंसी, वो बंद कर दिए। हर हॉस्पिटल में कोविड एस्टेब्लिश करा दिया है, क्योंकि ये जैसे ये क्योंकि ये कोई जो ना SOPs को फॉलो नहीं कर रहे हैं लोग। किसी को आप बाहर निकलेंगे तो किसी को आप मास्क नहीं देखेंगे। ये हालत रही तो ये इंडिया से भी वर्स हो जाएंगे हम लोग। ठीक। अच्छा, हम जब नाज़रीन बात करते हैं प्राइवेट हॉस्पिटल्स की, तो जाहिर सी बात है कोविड की ट्रीटमेंट में एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन प्राइवेट हॉस्पिटल्स का भी है। जहां गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स अपना काम कर रहे हैं, वहीं अगर प्राइवेट हॉस्पिटल्स साथ ना दे तो फिर ये तमाम बोझ गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स पे आ जाना था। प्राइवेट हॉस्पिटल्स की बात करते हैं तो डिस्ट्रिक्ट साउथ का हॉस्पिटल साउथ सिटी हॉस्पिटल है, जहाँ पे एक बड़ा कोविड सेंटर बनाया गया है, जहाँ बाकायदा तमाम फैसिलिटीज़ के साथ इलाज किया जाता है। प्राइवेट हॉस्पिटल्स के हवाले से हम बात करना चाहेंगे और इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं तर्जुमान साउथ सिटी हॉस्पिटल डॉक्टर नशवा, जिनसे हम बात करना चाहेंगे कोविड के इस सेंटर और ट्रीटमेंट के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर नशवा, आपको खुशामदीद कहता हूँ मैं। थैंक यू फॉर स्पेयरिंग योर टाइम फॉर आवर प्रोग्राम। Thank you so much for having me. जी वेलकम। डॉक्टर नशवा, क्या कहेंगी आप इस वक्त, क्या पोजीशन है, कोविड के कितने केसेस आपके पास मौजूद हैं? यानी प्राइवेट हॉस्पिटल्स में भी क्या बहुत ज़्यादा पेशेंट्स का लोड है इस वक्त, कोविड पेशेंट्स का? सबसे पहले तो मैं डॉक्टर साहब से एग्री करती हूँ कि सारे हॉस्पिटल्स ही फुल कैपेसिटी पे ऑपरेट कर रहे हैं। इलेक्टिव केसेस, इलेक्टिव जो प्रोसीजर्स होते हैं वो हमने रिड्यूस कर दिए हैं। हमारा हॉस्पिटल 50% कोविड की सर्विसेज के लिए ऑपरेट कर रहा है, एंड तक उस 50% में ऑलमोस्ट 90% हमारी ऑक्यूपेंसी रह रही है।
اچھا، تو مجھے بتائیے گا کہ اس وقت کیا زیادہ تر کیسز سیویرٹی کے ساتھ آ رہے ہیں؟ آپ سمجھتی ہیں ڈیلٹا ویریئنٹ کے کیسز زیادہ آ رہے ہیں یا جس طرح پہلے کووڈ پریزنٹ کر رہا تھا اسی طریقے سے آ رہے ہیں؟ دیکھیں ڈیٹا جو سجیسٹ کرتا ہے کہ میجورٹی کیسز جو ہیں ڈیلٹا ویریئنٹ کے ہی ہیں. ڈیلٹا ویریئنٹ میں جو ہم نے دیکھا ہے کہ سمٹمز سملر ہیں مگر ان کی سیویرٹی تھوڑی زیادہ ہے. وہی شارٹنس آف بریتھ، بخار، لیتھارجی، ابڈومینل سمٹمز، یہ باڈی ایک، یہی سب ہیں مگر سیویرٹی ان کی زیادہ ہے. اچھا، اگر میں آپ سے جاننا چاہوں کہ کیا کہیں گی اس وقت جو کووڈ کی 4th ویو چل رہی ہے، کیا اس میں پروگنوسس خراب ہے؟ یعنی کیا کمپلیکیشنز اور ماربیڈیٹی مورٹیلٹی زیادہ مل رہی ہے اس ویو میں جو کہ اس وقت کووڈ کی چوتھی لہر جو چل رہی ہے؟ دیکھیں چوتھی ویو جو ہے یہ ڈیلٹا ویریئنٹ کی وجہ سے ہے جو زیادہ انفیکشس ویریئنٹ ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بیمار بھی زیادہ کرتا ہے اور پھیلتا بھی زیادہ آسانی سے ہے. اور اس ویو میں اتفاق سے ہم لوگ کوئی میجرز بھی فالو نہیں کر رہے. سوشل ڈسٹینسنگ، سوشل آئسولیشن، یہ سب چیزیں فالو بھی نہیں ہو رہی. اگر آپ صرف کراچی میں ہی دیکھیں تو پبلک اتنی لارج اسکیل پہ سڑکوں پہ آئی ہوئی ہے، کوئی ماسک نہیں ہے، کوئی بیریئرز نہیں ہے. تو اس وجہ سے بہت خطرناک ہے کیونکہ ڈیلٹا ویریئنٹ از ویری ڈینجرس. اور میں اگری کرتی ہوں ڈاکٹر صاحب سے کہ اگر ہم لوگ نہیں ریسٹرکٹ کرتے اپنے آپ کو، اگر ہم نہیں ویکسینیٹ کرتے میجورٹی پبلک کو، پھر ہمارا انڈیا سے کمپیریبل ہماری سچویشن ہو سکتی ہے. اور آلریڈی ہمارے ہاسپٹلس فلی آکیپائڈ ہیں. اچھا، بس آپ سے لاسٹ کوشچن یہ کرنا چاہوں گا کہ کیا ریشیو ہے، اگر میں آپ سے کہوں کہ کتنے پیشنٹس آپ کے وینٹ پہ چلے جاتے ہیں، وینٹیلیٹر پہ، اور وینٹیلیٹر سے واپس آ جاتے ہیں پیشنٹ یا نہیں؟ کیونکہ ہمارے یہاں عام لوگوں کا ایک یہ بھی قیاس ہوتا ہے کہ یا ان کا خیال ہوتا ہے کہ اگر وینٹ پہ چلے گئے تو بس اس کے بعد واپسی نہیں ہوتی. کیا کہیں گی آپ؟ دیکھیں ہمارے پاس، میں اپنے ہاسپٹل کی بات کرتی ہوں، ہمارے پاس جو ڈیٹا سجیسٹ کرتا ہے کہ آلموسٹ 60% مریض جو ہوتے ہیں وہ سیویئرلی سک مریض ہوتے ہیں کووڈ کے. تو اس 60% میں میجورٹی وہی ہوتے ہیں جو وینٹیلیٹر پہ ہوتے ہیں. تو وینٹیلیٹر کے بعد ریکوری ہوتی ہے، ضرور ہوتی ہے، بٹ وینٹیلیٹر پہ جانا ایک بہت ہی گریم پروگنوسس ہوتا ہے. مگر اس کے بعد ہم نے ریکوری دیکھی ہے. ٹھیک ہے. یعنی آپ سجیسٹ کرتے ہیں کہ اس وقت لوگوں کو سوشل ڈسٹینسنگ کرنی چاہیے. کیا کنکلوژن کیا دیں گے؟ آئسولیشن از ویری امپورٹنٹ، ویکسینیشن از ویری امپورٹنٹ. ہماری پبلک ویکسینیٹ نہیں ہو رہی ہے. ہم لوگ صرف 2% پارشلی ویکسینیٹڈ، 2% فلی ویکسینیٹڈ پبلک ہے ہماری. یہ کچھ بھی نہیں ہے. اگر سائنس کو آپ فالو کرتے ہیں تو اس سے کوئی بھی فرق نہیں پڑنے والا ہے ہماری کنٹری کو کووڈ کے لیے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر نشوہ، آپ نے پروگرام کی وقت نکالا. ناظرین، ترجمان ساؤتھ سٹی ہاسپٹل ڈاکٹر نشوہ ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھیں. فرحان صاحب، اب کیونکہ پروگرام کا وقت اپنے اختتام کے قریب ہے، میں چاہوں گا آپ سے کہ لوگوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے آپ اس پروگرام کے حوالے سے کہ کس طریقے سے کووڈ سے بچا جائے؟ 2-3 چیزیں ہیں. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ کچھ جو ہے وہ مطلب بہت اچھا بھی یونیک کام بھی ہونا شروع ہے. ڈرائیو تھرو ویکسینیشنز ہو رہی ہیں گھر گھر پہ، بزنس چیمبرز پہ. آئی تھنک پوری دنیا میں اس طرح سے ویکسینیشن کا کام نہیں ہوا جس طرح سے پاکستان کے اندر کام ہو رہا ہے، جو کہ پروونشل گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ دونوں جو ہیں وہ خراج مستعین ہیں. سیکنڈ چیز یہ آتی ہے کہ سر یہاں یہ بھی میں بتانا چاہوں گا ناظرین کو کہ ڈرائیو تھرو ویکسینیشن جو ہے ایک نجی بینک کے تعاون سے اربن فارسٹ کا ایریا ہے کلفٹن کراچی میں، جو کہ دعا ریسٹورنٹ کا جو چوراہا کہلاتا ہے بلاول چورنگی سے آگے، وہاں پہ یہ خاص طور پہ ایک ڈرائیو تھرو بنایا گیا جے ایس بینک کی جانب سے. کیونکہ اچھا کام ہے، نام لے بھی نہیں تو کوئی بات نہیں، جے ایس بینک کی جانب سے بنایا گیا ہے. میں خود پرسنلی ایکسپیرینس کر کے آیا ہوں اور مجھے آج اس بات کا انکشاف ہوا ہے کہ وہاں کافی ساری ٹیم جو ویکسینیٹ کر رہی ہے وہ ڈاکٹر عیسیٰ لیب اینڈ ڈائگنوسٹک سینٹر یعنی پروفیسر ڈاکٹر فرحان عیسیٰ کی ٹیم ہے جو وہاں کر رہی ہے. خاص طور پہ تمام ویکسینز وہاں لگائی جا رہی ہیں اور گاڑی میں بیٹھے ہوئے 15 منٹ کے اندر اندر آپ کو ویکسینیٹ بھی کر دیا جاتا ہے. جی ڈاکٹر صاحب، بس گزارش یہ ہے کہ سوشل ڈسٹینسنگ ضرور ہے، لیکن ساتھ ساتھ جو ہے نا 3 چیزیں میں ریکویسٹ کروں گا کہ بھائی 6 سے 7 آورس کی نیند ہونی ضروری ہے، 2 لیٹر سے زیادہ پانی پینا ضروری ہے، 45 منٹس آف ایکسرسائز بھی بہت ضروری ہے کہ باڈی کی امیونٹی کو بہتر کرنا اس وقت، اور اس کو ریئلائز کرنا اور لوگوں کو بتانا. اور واٹس ایپ کے غلط ریومرز پہ نہ پھیلنا. بھائی واٹس ایپ اس گناہ ہو گیا ہے میرے خیال سے، اتنا گناہ واٹس ایپ نے اوتھینٹسٹی کی پہ جائیں، زیرو اوتھینٹسٹی ہے واٹس ایپ پہ جو میسیجز پھیل رہے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی اس طرح سنی سنائی باتوں پہ بالکل بھی جو ہے نا آپ کان نہ دھریں.
डॉक्टर मुजाहिद सुमरू साहब क्या मैसेज देना चाहेंगे इस प्रोग्राम के हवाले से और अपने आप एक्सपो सेंटर की तरफ से? मैं एक आपके चैनल की तरफ से एक मैसेज देना चाहता हूँ कि खुदा के वास्ते आप लोग जितना हो, जो भी आपके पास साथ में है, जो भी है, घर से दूसरा घर है, तीसरा घर है, उनको आप मैक्सिमम जो है ना ये कहो कि वैक्सीनेशन करो, वैक्सीनेट हो। आपके बचने का रास्ता यही है, आपके बचने का रास्ता ये आप वैक्सीनेटेड हो जाए। वैक्सीनेशन से कोई साइड इफेक्ट नहीं है। ये जो फरहान साहब ने कहा वाकई सही है कि इसके फेसबुक है या व्हाट्सएप पे बिल्कुल नहीं जाएं और इसका कोई आप मेरे पास आ जाए, क्योंकि मैं तो हम तो उसी में ही हैं, काम कर रहे हैं। इसे कोई हमारे पास मरीज ना आया है, नहीं इंटरटेन हुआ है, नहीं उसी टाइम, क्योंकि हम वैक्सीन के बाद हाफ वर्क बिठा देते हैं ताकि कोई ऐसी अनूनी बात नहीं थी, कभी भी नेवर एंड एवर हुई है। कोई रिएक्शंस नहीं है, कुछ नहीं। और सोशल डिस्टेंस जरूरी है। तो ये तमाम वैक्सीन जो आपके अवेलेबल हैं एक्सपो सेंटर पे लगाई जा रही है? बिल्कुल लगाई जा रही है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुजाहिद सुमरू साहब, आप तशरीफ लाएं। प्रोफेसर डॉक्टर फरहानी साहब का बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। इट्स ऑलवेज अ प्लेजर हैविंग यू ऑन द शो। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि आप तक ये तमाम इन्फॉर्मेशन और ये अवेयरनेस पहुंची होगी। इस प्रोग्राम का मकसद ही यही था कि आपको ये बात बताई जाए कि कोई बिला वजह के लिए स्टेप्स नहीं लिए जा रहे हैं। आपको नुकसान पहुंचाने के लिए आपको वैक्सीन लगाने के लिए नहीं कहा जा रहा है। आज एक पिटिशन भी फाइल हुई है सिंध हाई कोर्ट में जिसमें ये कहा जा रहा है कि जी जबरी तौर पे वैक्सीन लगाई जा रही है। ये भी आपको बताना चाहते हैं कि चूंकि गवर्नमेंट का एक बहुत बड़ी रकम खर्च हो रही है आप लोगों के इलाज पे, अगर आपको मुफ्त इलाज फराहम करना है तो इसलिए आप लोगों को वैक्सीन के लिए कहा जा रहा है, सोशल डिस्टेंसिंग के लिए कहा जा रहा है और SOPs फॉलो करने के लिए कहा जा रहा है। ये तमाम चीज़ें आपके हक़ में बेहतर हैं। बहरहाल नाज़रीन, इसी पैगाम के साथ आज के प्रोग्राम का अख्ताम करते हैं। मुझे बुलंद इकबाल को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।